وانا توكلت ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا محمدا عبده ورسوله. اسكت تھوڑا سا پیچھے کر دیں اس کو تھوڑا سا. آج رمضان المبارک کا آخری جمعہ ہے اور آخری روزہ ہے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. اس کو اور پیچھے کر دیں. کہ اے ایمان والو، تم اس کو بند ہی کر دیں میرا خیال ہے. اے ایمان والو، تم پہ روزے فرض کیے گئے تاکہ تمہارے اندر تقوی پیدا ہو. ایام معدودات، یہ چند گنے چنے دن ہیں، یہ چند گنے چنے دن ہیں جن کو تم گن سکتے ہو. معدودات، کیونکہ روزہ ایک مشکل عبادت ہے، اس لیے اللہ نے فرما دیا کہ جب یہ روزے شروع ہوں گے تو گھبرانا نہیں، یہ بہت جلد ختم بھی ہو جائیں گے. سمجھ میں آ رہی ہے؟ معدودات کا مطلب بھائی تھوڑے دن ہیں، گھبرانا نہیں، رکھ لینا بہت جلد، کیونکہ گنے چنے دن ہیں، زیادہ لمبا چوڑا مسئلہ نہیں ہے، بہت جلد ختم ہو جائیں گے. تو آج وہ اللہ نے اپنا وعدہ پورا کر لیا، زیادہ لمبا چوڑا سیٹ اپ نہیں چلے گا. تو وہ لوگ جو روزے رکھتے ہیں ان کے لیے خوشخبری کہ بھائی تھوڑی سی مشقت اٹھائی اور اب پھر کھانے پینے کی چھٹی ملنے والی ہے. اور جنہوں نے یہ سوچ کے نہیں رکھے کہ یہ بڑی ٹینشن ہے روزہ رکھنا، کون بھوک اور پیاس کو برداشت کرے گا، تو ان کے لیے آج کا دن ذلت کا دن ہے. دیکھو کتنے لوگوں نے رکھے، بالآخر گزر گئے نا، نہ وہ مرے، نہ بے ہوش ہوئے، نہ ان کا کوئی کام اٹکا، سارے کام چلتے رہتے ہیں روزے میں بھی انسان کے، بلکہ زیادہ ہی ہو جاتے ہیں. تو ایام معدودات فرمایا، چند گنے چنے دن ہیں، ہمت کر کے رکھ لو، گزر جائیں گے، پتہ بھی نہیں چلے گا. جنہوں نے رکھے وہ آج انشاءاللہ مطمئن ہوں گے، اللہ کا شکر ادا کریں گے کہ اللہ نے 30 کی گنتی پوری کر دی. بعض جگہوں پہ 29 ہوا ہے. اس میں خوب مسئلہ سمجھ لیں، پشاور کے بعض علاقوں میں آج عید ہے، لوگوں کی کالز بہت زیادہ آتی ہیں پوچھنے کے لیے ہمیں اعتکاف توڑ دیں، عید منائیں، روزے رکھیں. دیکھو شریعت میں اس قسم کا اختلاف و انتشار شریعت پسند نہیں کرتی. جہاں بھی ایسا کوئی معاملہ ہو جہاں دو رائے ہو سکتی ہوں، تو اسلام کا یہ اصول ہے کہ پھر اسلام حکومت کو اختیار دیتا ہے کہ حکومت گواہیاں لے گی، کس کی گواہی کو رد کرنا ہے، کس کو قبول کرنا ہے. یہ اتھارٹی کس کے پاس ہے؟ گورنمنٹ کے پاس. گورنمنٹ کا فیصلہ پھر حرف آخر ہوگا، یہ حکومت جس کمیٹی کو متعین کرے. یہ ہر سال ایک ٹینشن چلی آ رہی ہے ہمارے ملک میں. کل اتنے سخت میسیجز آئے ہیں میرے پاس کہ ہلال کمیٹی کو ہم نے سینکڑوں گواہیاں دی، مفتی مریب نے کسی گواہی کو قبول نہیں کیا. جو لوگ بھی فلکیات کے علم سے تھوڑی سی شدھ بدھ رکھتے ہیں انہیں پتا ہے کہ گواہی قبول کر لینا اس میں اس کا نہیں ہے کہ جو بھی اٹھ کے گواہی دے آپ اس کی گواہی. جہاں کئی لاکھ لوگ رہتے ہوں ان میں 100-150 لوگوں کے لیے جھوٹی گواہی دینا کوئی مسئلہ نہیں ہے. 70 گواہیاں، 80 گواہیاں، مطلع جب صاف ہوتا ہے تو کھلی رویت ہونی چاہیے.
میں چند سوال پوچھتا ہوں، کسی پہ طنز مقصد نہیں ہے، کیونکہ یہ بیان ہوتا ہے نا تو طنزیہ میسیجز آتے ہیں، کچھ لوگ اس کو لسانیت کا مسئلہ بنا لیتے ہیں، عصبیت کا مسئلہ بنا لیتے ہیں، کراچی پشاور کا مسئلہ بنا لیتے ہیں، ایسا نہیں ہے، اس کو اس پر نہ لے کے جائیں آپ. میں چند سوالات اکثر اٹھاتا ہوں کہ دیکھو بھائی، میں نے خود کئی بار اس کا مشاہدہ کیا، پشاور میں جو ہمارے شاگرد ہیں ان سے کہا، بسا اوقات ایسا ہوا ہے کہ پشاور میں عید ہوئی ہے اور عید کی جو شام آئی ہے اس دن بھی چاند نظر، بولو بھائی، نہیں آیا. آج تو نظر آئے گا، لیکن بسا اوقات ایسا ہوا ہے کہ دوسرے دن بھی کھلے آنکھوں چاند نظر نہیں آیا. کئی بار کا تجربہ ہے یہ. حضرت مفتی رشید احمد لدھیانوی رحمہ اللہ تعالی، احسن الفتاوی کے مؤلف، بڑے بزرگ تھے. لوگ تانہ دے دیتے ہیں کہ یہ لوگ ہٹ دھرم ہیں، ان کو معاذ اللہ کوئی کے پی کے سے نفرت ہے. ایسا نہیں ہے بھائی، اس کو لسانیت پہ، صوبائی لڑائیوں پہ نہ لے کے جائیں. اتنے بڑے بڑے علماء، مفتی رشید احمد، مفتی محمد تقی عثمانی، مفتی محمد شفیع صاحب رحمہ اللہ، مفتی اعظم پاکستان، یہ کیا سارے عصبیت میں مبتلا تھے؟ تو حضرت مفتی رشید احمد صاحب رحمہ اللہ تعالی کے شاگرد، بہت قریبی ان کے خلیفہ مجاز بھی ہیں، وہ کہتے ہیں میں چند کئی سال پرانی بات ہے کہ میں وزیرستان میں تھا اور عید کا دن تھا وزیرستان میں. وہ چونکہ ماہر فلکیات بھی ہیں، انہوں نے بتایا کہ میں نے وہاں علماء کو جمع کیا اور میں نے کہا کہ آج بھی آپ کے ہاں چاند نظر نہیں آئے گا. جس دن عید کا دن ہے نا، کہا کہ آج بھی آپ کے ہاں چاند نظر نہیں آئے گا، اور سب کو میں غروب آفتاب کے وقت لے گیا اور واقعی کسی کو بھی نظر نہیں آیا. پھر وہاں ایک عالم نے کہا کہ میں نے 20 سال کے عرصے میں اپنی آنکھوں سے کبھی بھی چاند نہیں دیکھا، گواہیوں پہ فیصلہ کیا ہے، خود سے کبھی نہیں دیکھا. تو یہ کیسی گواہیاں ہیں کہ کبھی بھی شہر میں علل اطلاق رویت کبھی بھی نہیں ہو رہی. بھائی دیکھو، کبھی تو ایسے ہوتا ہے کہ چار آدمیوں کو نظر آتا ہے، پورے شہر کو نہیں آتا، ہم مانتے ہیں، لیکن کبھی ایسا بھی تو ہوتا ہے کہ پورے شہر کو نظر آ جاتا ہے. تو میں اہل پشاور سے بہت ہی محبت سے ایک سوال کروں گا، اس کو غلط رخ پہ نہ لے کے جائیں، کہ کیا آپ کبھی ایسا ہوا کہ کراچی میں عید نہ ہو، آپ کے ہاں عید ہو اور کھلے آنکھوں آپ سب کو چاند نظر آ گیا ہو؟ کبھی بھی ایسا نہیں ہوا. مخصوص علاقوں سے مخصوص لوگ گواہی لیتے ہیں اور وہ مخصوص لوگوں کی گواہی کی بنیاد پہ فیصلہ کیا جاتا ہے. تو ہمیشہ ایسا کیوں ہو رہا ہے، اور بعض دفعہ ایسا کیوں ہوتا ہے کہ اگلے دن بھی چاند نظر نہ آئے؟ کئی بار بعض لوگ یہ بحث اٹھاتے ہیں کہ فلکیات پر مدار نہیں ہے، رؤیت پر ہے، دیکھنے پر ہے. ہمارے ہاں جامعۃ الرشید نے چند سال پہلے اس کا بھی اہتمام کیا کہ ملک کے جتنے بھی بڑے بڑے صوبے ہیں اور بڑے بڑے شہر ہیں اور دور دراز علاقے، گاؤں دیہات تک میں بھی، جہاں اونچے علاقے، پہاڑی، اس میں اپنے وہاں لوگوں کو، محلے ہی کے لوگ، وہیں کے لوگوں کو جن کا تعلق تھا، نامزد کیا اور پہاڑوں پہ بٹھا دیا. چونکہ اس کمیٹی میں بھی تھا شہادتیں وصول کرنے کے لیے، پورے ملک سے ایک بھی شہادت وصول نہیں ہوئی. کیوں؟ کیونکہ اگر شہادت وصول ہوتی ہے، مجھ سے پوچھتے کہ نظر کہاں آیا ہے آپ کو، وہ لوکیشن بتاتا تو جھوٹ پکڑا جاتا اس کا. دیکھیں جیسے چاند کی منزلیں ہیں نا، سورج کی منزلیں ہیں، کہ ایک آدمی اگر کہے میں نے سورج کو ادھر غروب ہوتے ہوئے دیکھا ہے، لہذا روزہ افطار کر لو، اور آپ کو پتا ہے کہ اس تاریخ کو سورج اس سمت میں غروب ہو ہی نہیں سکتا، تو آپ اسے کہیں گے یہ تو ممکن ہی نہیں ہے کہ سورج ادھر کے بجائے ادھر غروب ہو جائے، تو جھوٹ پکڑا جائے گا نا اس کا. تو ایسے ہی چاند کا ایسا نہیں ہوتا کہ اس کی نوکیں یوں ہو جائیں، اس زاویے پہ ہو جائیں، وہ مغرب میں اس سمت کے بجائے اس سمت پہ ہو جائے، ایسا نہیں ہوتا. تو جو گواہی دینے والے لوگ ہیں ان کا تھوڑا سا تجزیہ ہوتا ہے، جرح ہوتی ہے کہ یہ سچ کہہ رہا ہے یا جھوٹ، چاہے وہ 100 آدمی گواہی دے رہے ہوں، کیونکہ اس زمانے میں جھوٹ بھی ہول سیل کے حساب سے بولا جاتا ہے. وہ پہلے زمانہ تھا ایک آدمی نے جھوٹ بول دیا، دو نے جھوٹ بول دیا، پبلک اتنی ہے تو اس میں
یعنی جھوٹ کاؤنسلر بھی خود بخود اس کا تناسب بھی بڑھ جائے گا، جہاں سچ کا تناسب بڑھے گا وہاں ساتھ ساتھ جھوٹ کا تناسب بھی بڑھے گا. تو نتیجہ کیا نکلا، ہم نے اس تمام لوگوں سے گواہیاں، یعنی جو بھی تھے بیٹھ گئے ہم گواہیاں لینے کے لیے، میں خود چشمدید گواہ ہوں کہ ایک بھی معتبر گواہی، جھوٹی گواہی بھی وصول نہیں ہوئی ہے. ان کو پتا تھا کہ ہم ان کو بتائیں گے تو پکڑے جائیں گے، ایک بھی گواہی. لیکن اگلے دن عید کا اعلان ہو چکا تھا. تو دو چیزیں ہیں یہاں پہ سمجھنے کے لیے، یا تو آپ شہادت پر فیصلہ کریں، اور جب شہادت پر فیصلہ ہوتا ہے تو یہ صرف اور صرف کس کو اختیار ہے اس کا، عدالت کو. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ عدالت فیصلہ کرے گی، حکومت فیصلہ کرے گی، سوری عدالت کہہ رہا ہوں، حکومت فیصلہ کرے گی، چاہے وہ سپریم کورٹ کے ذریعے کروائے یا ملک کا صدر وزیر اعظم خود اعلان کرے یا کوئی کمیٹی بنا دے وہ. دوسرا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ شہادت پر فیصلہ نہ ہو، فلکیات پہ فیصلہ ہو، لیکن وہ بھی گورنمنٹ کا کیا ہو، لا ہو، قانون ہو. جیسے کہ سعودی عرب، ان کے ہاں جو لا ہے وہ کیلنڈر بنے ہوئے ہیں، ان کے ہاں چاند حقیقت میں ہو یا نہ ہو انہیں اس سے کوئی بحث، بولو بھائی، نہیں ہوتی. یہی وجہ ہے کہ سعودی عرب میں بھی بسا اوقات دوسرے دن بھی چاند نظر، حالانکہ دوسرے دن کا چاند تو بالکل واضح نظر آنا چاہیے. سعودی عرب میں درجنوں بار ایسا ہوا ہے کہ میں نے خود چیلنج کر کے کہا وہاں جو لوگ تھے جدہ میں، کہ آج بھی آپ کے ہاں چاند نظر کھلی آنکھوں، کم لوگوں کو نظر آئے گا، کھلی آنکھوں نظر نہیں آئے گا. ایسا ہوا ہے سعودی عرب میں اور ہوتا رہتا ہے. لیکن انہوں نے قانون بنایا ہوا ہے جو کہ صحیح نہیں ہے، کہ بھائی فلکیات کی روح سے چاند کی پیدائش ہو گئی تو بس اعلان کر دو، پھر ایک گواہی پہ بھی فیصلہ کر دو چاہے وہ گواہی 100% جھوٹی کیوں نہ ہو. یہ ان کا فقہ ہے، غلط ہے. لیکن چونکہ حکومت کا فیصلہ ہے اور اجتہادی معاملات میں شریعت کہتی ہے حکومتی فیصلے کو آپ نے کیا کرنا ہے، فالو کرنا ہے، تو ہم اس فیصلے کو صحیح نہیں مانتے. اس کے باوجود ہم سعودی عرب کی حدود میں اس فیصلے کو غلط مان کر بھی، ہمارے فقہ کے لحاظ سے غلط مان کے بھی ہم اسی کو فالو اس لیے کرتے ہیں کہ اس اختلافی چیزوں میں جب گورنمنٹ کا فیصلہ آ جائے گا تو پھر آپ کو اس سے اختلاف کرنے کی اجازت نہیں ہے، کیونکہ پھر تو ہر آدمی اپنے فقہ کے حساب سے چلے گا، تو یہ تو عجیب سا تماشا بن جائے گا نا. تو حکومت کو یہ اتھارٹی حاصل ہے. پاکستان میں جو مدار ہے وہ کس پر ہے، رؤیت پر، جو علماء نے ایک نظام بنا کے دیا ہے. اب شہادتیں لینا اور شہادتیں رد کرنا یہ گورنمنٹ کا کام ہے، حکومت کا، کیونکہ اگر حکومت کو یہ اتھارٹی نہیں ہوگی ہر آدمی اپنی ایک دکان کھول کے بیٹھ جائے گا. میں الفلاحیہ مسجد میں بیٹھ جاؤں گا، کیا خیال ہے شہادتوں کے لیے؟ آپ حبیبیہ میں بیٹھ جائیں، وہ قبا میں بیٹھ گیا، اور پھر آپس میں کیا شروع ہو جائے گی، جنگ. میں کہوں گا چاند نہیں ہے، وہ کہے گا ہے، وہ کہے گا انڈا موڑ پہ عید ہوگی، اور جناب گلشن اقبال میں رمضان ہوگا، اور ڈیفنس میں عید ہوگی، اور ایک گلی میں عید، دوسری گلی میں ایک کہے گا ناظم آباد والا میں ڈیفنس کو فالو کرتا ہوں، لہذا ناظم آباد میں پورے میں روزہ ہوگا لیکن ایک گلی میں عید ہوگی. یہ تماشا بنے گا جو کہ بن رہا ہے. تو گواہیاں لینا اور گواہیاں رد کرنا یہ اتھارٹی کس کو ہے بھائی؟ اور حیرت کی بات یہ ہے کہ یہ چیز آپ کراچی پشاور یا پنجاب پشاور کو مقابلے میں نہ لے کر آئیں، پورے ہندوستان میں آج روزہ ہے، جس میں کشمیر بھی داخل ہے، برما میں، بنگلہ دیش میں، کیونکہ یہ ایک ہی پٹی پہ آتے ہیں نا سارے ممالک، ان سب کی عید بھی ایک دن ہوتی ہے اور روزہ بھی ایک دن، حالانکہ سب کی کمیٹیاں ایک دوسرے سے بالکل الگ ہیں، آزاد یعنی رؤیت پر فیصلہ ہوتا ہے، ایک دوسرے سے کوئی لنک، بولو بھائی، نہیں ہے، کوئی لنک نہیں ہے آپس میں. وہ خود اپنے طور پر دیکھتے ہیں، لیکن چونکہ قریب قریب ممالک ہیں، یہاں نظر نہیں آتا تو وہاں بھی نظر نہیں آتا. 99.9% ایسا ہی ہوتا ہے بنگلہ دیش میں، برما میں، ہندوستان میں اور پاکستان میں. عید بھی ایک دن اور روزہ بھی ایک دن، بقرعید بھی ایک ہی دن شروع ہوتی ہے، جبکہ یہ سب آزادانہ تحقیق کرتے ہیں رویت کی، لیکن اتفاق یہ نکلتا ہے کہ عید بھی ایک دن اور
روزہ. اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ کیا بات ہے کہ یہ اتنے بڑے بڑے خطے جن میں پہاڑی علاقے بھی ہیں میدانی علاقے بھی ہیں ان سب کو ایک ہی دن چاند نظر آ رہا ہے, ایک ہی دن عید ہو رہی ہے, صرف ایک پشاور اور چند علاقوں میں ایک دن پہلے نظر آ جاتا ہے. تو یہ کوئی الگ سے ہے, یہ کوئی بر اعظم ایشیا سے باہر کا ایریا ہے. اور یہ باتیں اگر کسی کی سمجھ میں نہیں آتی تو اتنی بات تو طے شدہ ہے کہ فیصلے کی اتھارٹی کس کو ہے. جب آپ ایک ملک میں رہتے ہیں, ایک ہی ملک ہے, تو وہاں کس کا فیصلہ چلے گا؟ گورنمنٹ کا فیصلہ چلے گا. اگر پھر بھی آپ کہتے ہیں نہیں ہم اپنی شہادتوں پر فیصلہ کریں گے, تو یہ کام آپ سعودی عرب میں کیوں نہیں کرتے؟ جب آپ لوگ عمرے کے لیے سعودی عرب جاتے اور وہاں رمضان ہو جاتا ہے, تو آپ وہاں ٹیلی فون لے کے کیوں نہیں بیٹھتے اور آپ کیوں نہیں کہتے کہ ہم حکومت سعودیہ کو نہیں مانیں گے, ہم اپنے طور پر شہادتیں اکٹھی کریں گے, اگر ہمیں شہادتیں مل گئیں تو ہم فیصلہ کر دیں گے کل کیا ہے. یہ کام آپ ترکی میں بھی نہیں کرتے. ترکی چلے جاؤ, مصر چلے جاؤ, عراق چلے جاؤ, کسی دنیا کے اسلامی ملک چلے جائیں جہاں گورنمنٹ کا ایک لا ہے, آپ اس لا سے ہٹنے کی کوشش نہیں کرتے. یہ صرف اور صرف پاکستان میں کیوں ہو رہا ہے؟ صرف پاکستان میں یہ اختلاف کیوں ڈالا جا رہا ہے کہ میں مفتی منیب کو نہیں مانتا, میں رویت ہلال کو نہیں مانتا, میں لوگوں سے شہادتیں لے کے فیصلہ کروں گا؟ اس کا مطلب ہے کہ گورنمنٹ اور پاکستان نے ڈھیل دی ہوئی ہے. سعودی عرب ڈھیل دینے کے لیے تیار, بولو بھائی, نہیں ہے. ترکی ڈھیل دینے کے لیے تیار نہیں ہے. مجھے پتہ ہے کہ اس بیان کے بعد فتنہ پرست جو بعض لوگ, سب نہیں, میں یہ نہیں کہہ رہا جو میری رائے سے اختلاف کریں وہ غلط ہیں, اختلاف ہر ایک کو کرنے کی اجازت ہے, لیکن اللہ کے بندوں لب و لہجہ صحیح رکھ. اتنے غلط قسم کے میسیجز آئے ہیں ایس ایم ایس, اتنے غلط قسم کے, اور اس کو عصبیت اور لسانیت پر لے کے جاتے ہیں. یہ عصبیت اور لسانیت کا مسئلہ نہیں ہے. تو جامعۃ الرشید میں جو فلکیات سے متعلق شعبہ ہے یا دارالافتاء سے متعلق شعبہ ہے, اس میں پشاور کے علماء بھی ہیں, یعنی باجوڑ وغیرہ کے صوبہ, یعنی کے پی کے علماء بھی ہیں, وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کیا ہے سیٹ اپ, غلط ہے. اس لیے یہ علماء کا متفقہ فتویٰ ہے کہ پشاور والے حضرات کے لیے آج روزہ رکھنا کیا تھا؟ لازم تھا. ان کے لیے عید منانے کی شرعاً اجازت. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ جنہوں نے عید منا لی وہ جہنم میں جائیں گے, یہ فتوے ہم نہیں لگا رہے. ہماری رائے کے مطابق آج پورے ملک پر روزہ رکھنا لازم ہے. کسی شخص کو الگ سے اجازت نہیں ہے کہ وہ رویتیں شہادتیں لے کر باقاعدہ خود سے فیصلہ کرے. فقہا بیان کرتے ہیں کہ اگر کسی شخص نے اپنی آنکھوں سے رمضان کا چاند دیکھا, یہ فقہا نے مسئلہ بیان کیا, اپنی آنکھوں سے حکومت نے اس کی شہادت کو رد کر دیا, تو عوام پر اس کی شہادت حجت نہیں ہے. البتہ صرف اس کی اپنی ذات میں اس کی شہادت حجت ہے. وہ اکیلا روزہ رکھے گا, دوسرے اس کو فالو نہیں کریں گے, کیونکہ اس کی شہادت کو کیا کر دیا گیا ہے؟ رد کر دیا گیا ہے. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ تو اگر کسی کو ایسے چاند نظر آتا ہے تو اپنے طور پر وہ اخپل طریقے سے روزہ بھی رکھ لے, ٹھیک ہے نا, رمضان کا آغاز کر دے, لیکن اس کی شہادت دوسروں پر حجت نہیں ہے. کیونکہ ایسا نہیں ہے کوئی بھی وہاں سے اٹھے مجھے چاند نظر آیا, کوئی وہاں سے اٹھے مجھے چاند نظر آیا, کوئی وہاں سے اٹھے مجھے چاند نظر آیا. ایسے ملک میں اختلاف اور انتشار ہوتا ہے. ہمارے شیخ مفتی رشید احمد صاحب رحمہ اللہ تعالی فلکیات کے بہت بڑے ماہر تھے, انہوں نے بھی اس کا اہتمام کیا تھا کہ کے پی کے میں جا کے کہ بھائی یہ ایک دن پہلے کیسے ہو رہا ہے حساب کتاب. یہ تجربہ وہ خود بھی کر چکے ہیں, بڑے بزرگ تھے, بڑے عالم تھے. فرماتے ہیں کہ میں ایک دن بیٹھا شہادتیں لینے کے لیے, تو جب شہادتیں آئی ہیں میں نے ان کو پرکھا تو ایسی جگہوں پہ چاند دیکھا گیا جہاں فلکیات کی روح سے چاند نظر آنے کا امکان تھا ہی نہیں. اب آپ کہیں میں فلکیات کو نہیں مانتا, تو کیوں نہیں مانتے بھائی؟ آپ فجر کی نماز جو پڑھتے ہیں تو کیا دیکھتے ہیں کہ صبح صادق ہوئی؟ یہ نقشے بنے ہیں نا ماہرین فلکیات نے کہ اس وقت عصر ہے, اس وقت ظہر ہے. آپ کو یقین ہے کہ یہ جو ٹائم لکھا ہے اس وقت سورج غروب ہو جائے گا, افطار کا وقت ہو جائے گا, لہذا کوئی بھی پہاڑ سے جھانکنے کی کوشش, سائنسدانوں پہ اعتماد کیا, علماء پہ اعتماد کیا, بھائی یہ جب لکھا ہے تو اس کا مطلب اس وقت سورج غروب, کیونکہ یہ کیلکولیشن غلط نہیں ہو سکتی. ایسے ہی چاند کی بھی کیلکولیشن ہے, وہ غلط
نہیں ہو سکتی. ہاں یہ ضرور ہے کہ چاند ہو اور بادلوں کی وجہ سے نظر نہ آئے تو ہم فیصلہ کریں کہ کل عید نہیں ہے, وہ ایک الگ. لیکن اتنا فلکیات سے پتہ چل جاتا ہے کہ چاند کی رؤیت ممکن بھی ہے یا نہیں ہے, دیکھنا ممکن بھی ہے یا نہیں ہے. اس وقت اتنے بج کے اتنے منٹ پہ چاند یہاں ہوگا اور اتنے بج کے اتنے منٹ پہ وہ غروب ہو چکا ہوگا اور اس کی یہ زاویہ ہوگا. اب ایک آدمی الٹا چاند بتا رہا ہے, وہ حضرت ہی کا واقعہ ہے کہ ایک آدمی نے بتایا کہ میں نے چاند دیکھا ہے, گواہی دی. فرمایا کیسے؟ اس کی نوکیں کس سمت کو ہیں؟ اس نے نوکیں جس زاویے کو بتائیں اس زاویے میں چاند کی نوکیں اس دن ممکن تھی نہیں. تو بھائی بہت کچھ الٹا پلٹا ہو جاتا ہے. اور اگر میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ بالفرض شہادت ہوئی بھی ہے, دیکھا بھی ہے, تو شریعت اس بارے میں حکومت کے غلط فیصلے کو صحیح مانتی ہے اور آپ کے صحیح فیصلے کو غلط مانتی ہے. نہیں آ رہی بات سمجھ میں. یہاں اس چاند کی رویت کے معاملے میں حکومت کا غلط فیصلہ صحیح ہے اور آپ کا صحیح فیصلہ غلط ہے. صحیح وہ جس کو اللہ صحیح کہے, شریعت صحیح کہے, غلط وہ ہے جس کو شریعت غلط کہے. انتظامی معاملات میں ہمیں کس کو فالو کرنے کا حکم ہے؟ گورنمنٹ کو فالو کرنے کا حکم ہے. تو اس لیے یہ مسئلہ ہر سال پھٹا, اتنے بیچارے لوگ کنفیوز ہیں. پشاور میں ہی میرے پاس کالز آ رہی ہیں, ایک گھر میں روزہ رکھ رہا ہے ایک آدمی, وہی ادھر دوسرے نے عید منا رہا ہے. تو یہ لوگوں کو جو اختلاف و انتشار میں ڈالا گیا ہے, تو کیا یہ اختلاف و انتشار اسلام میں پسندیدہ ہے؟ آپ گن پوائنٹ پہ اپنی شہادتیں کیسے کسی کو وہ کروا سکتے ہیں کہ زبردستی؟ اور ویسے بھی آپ دیکھیں کہ پاکستان میں کئی سالوں کے بعد جا کے 30 روزے ہوئے ہیں. میں تو نوٹ کر رہا ہوں, بہت عرصہ ہو گیا. ہمیں یاد ہے بچپن میں ایسا ہوتا تھا کہ ایک رمضان 30 کا ہو گیا, دوسرا 29 کا, دو 29 کے اکٹھے آ گئے تو پھر دو 30 کے اکٹھے آ گئے. یہ کیا ہے؟ گن پوائنٹ پہ دباؤ ڈلوا کے نا کہ میں ہو گیا چاند, ہو گیا چاند, ہو گیا چاند, ہو گیا چاند. رویت ہلال کمیٹی کے چیئرمین پہ اتنا شدید دباؤ ہوتا ہے, جو گواہی دینے والے لوگ ہیں نا وہ گواہی دیتے نہیں ہیں, گواہی کو کیا کرتے ہیں؟ مسلط کہ مانو. شاید اس کا یہ نتیجہ ہے کہ کئی سالوں کے بعد جا کے آج ہم 30 روزے رکھ رہے ہیں, 30 روزے رکھ رہے ہیں آج ہم. تو یہ خود اس بات کی دلیل ہے کہ بھائی آج 30واں روزہ ہے, ورنہ اتنے سالوں سے 29 29 29. اپنے باپ دادا سے پوچھیں وہ بھی کہیں گے یار ایک دفعہ 30 کا ہو جاتا ہے, کبھی کیا ہو جاتا ہے, کبھی دو اکٹھے 30 کے آ گئے, کبھی دو اکٹھے 29 کے. ایسا نہیں ہوتا کہ مسلسل 29 پھر 29 پھر 29 پھر 29 پھر 29 پھر 29 پھر کئی عرصے کے بعد جا کے وہ بھی 30 کا ہے مگر اس میں اختلاف ہو گیا کہ یہ بھی 30 کا. تو بھائی اتنے عرصے کے بعد جا کے تو کیا ہوتا ہے؟ تو یہ سب دلائل ہیں جن کے ہم ان حضرات وہاں جو مخصوص علماء ہیں ان کے عزت اور احترام کے ساتھ, ہم سے زیادہ علم والے ہوں گے, ہم سے زیادہ تقوی والے ہوں گے, لیکن ان کی عزت اور احترام کے ساتھ کہ بھائی اللہ کا واسطہ جیسے آپ ہمارے لیے قابل احترام ہیں تو دوسرے علماء پورے ملک کے جس میں کے پی کے بھی علماء ہیں وہ بھی ہمارے لیے کیا ہیں؟ قابل احترام ہیں. تو ان کے فیصلے کو آپ حجت مانیں, ان کی تحریریں ہیں, ان کے جو فتاوی ہیں وہ یہی ہیں کہ گورنمنٹ کے ہوتے ہوئے کسی اور کا فیصلہ معتبر نہیں ہوگا. تو یہ جو ہے ایک کچھ بات عرض کرنی تھی تاکہ ایک مسئلہ, لوگوں کی کالز آ رہی ہیں تو کالز نہ آئیں بلکہ سیدھا سیدھا ایک بات چلی جائے کہ بھائی آپ نے, ہاں یہ ضرور ہے کہ لڑائی نہ کرے انسان. میں نے جیسے بتایا 30واں روزہ ہے, آپ نے رکھ لیا, اگر کوئی روزہ نہیں رکھ رہا ان علماء کو فالو کر رہا ہے تو بحث مباحثہ لڑائی نہ کی جائے کہ تم غلط ہو, تم نے یہ کیا, تم نے یہ کیا. بھائی ان کی رائے ہے, ان کو آپ چلنے دیں. ہم سے جو پوچھے گا ہم یہی بتائیں گے کہ آپ کے لیے حکومتی قانون کی خلاف ورزی جائز نہیں ہے, کیونکہ پشاور بھی پاکستان میں داخل ہے اور اہل پشاور کو الحمدللہ اس پہ فخر ہے کہ ہم کیا ہیں؟ پاکستانی ہیں. تو جب فخر ہے تو وہی اسی حساب سے چلنا چاہیے. لیکن لڑائی جھگڑے کی چندہ ضرورت, 10 عیدیں ہو جائیں لیکن آپس میں گریبان ایک دوسرے کا نہ پکڑا جائے اور طنز نہ کیا جائے تو بھی یہ کم درجے کا ایک مسئلہ ہے بنسبت اس کے کہ عید دیکھو اور اس دن کیا ہو, پٹے بازی ہو رہی ہو, لڑائی ہو رہی ہو. تو جو بھی اس تقریر کو سنیں گے ان سے گزارش ہے کہ سن کے سمجھ لیں, آ جائے ٹھیک ہے, نہیں سمجھ میں آئے کوئی بات نہیں. ہر چیز ہر ایک کی سمجھ میں آنا بھی ضروری نہیں اور ہر چیز کو ہم سمجھانے کی صلاحیت رکھتے بھی نہیں ہیں. تو بس جیسے چل رہے ہیں
چلتے رہیں. اور ایک آخری بات, جہاں اتنی باتیں ہوئی ہیں, کہ محرم بھی ہمارے ساتھ ہوگا, محرم کا چاند ہمارے ساتھ نظر آتا ہے, سفر کا چاند ہمارے ساتھ نظر آتا ہے, ربیع الاول, حتیٰ کہ پہلی شعبان بھی کب ہوگی؟ جب ہماری پہلی شعبان ہے تو پورے کے پی کے میں پہلی شعبان, جب ہماری 28 شعبان ہوتی ہے کے پی کے میں بھی 28 شعبان, اور اس وقت رویتیں شہادتیں شروع ہو جاتی ہیں. حالانکہ 28 شعبان کے بعد چاند نظر, بولو بھائی, آ ہی نہیں سکتا. تو پورا سیٹ اپ ہمارے ساتھ چل رہا ہے, صرف عید میں اور بقرعید میں اور رمضان میں آپ الگ سیٹ اپ چلاتے ہیں, تو یہ خود اس کی علامت ہے کہ یہ سیٹ اپ صحیح, بولو بھائی, نہیں ہے یہ سیٹ اپ صحیح. اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اور یہ ہمارے ملک سے اختلاف, چلو ایک ملک میں روزہ ہو, ایک ملک میں عید ہو, یہ سمجھ میں آ سکتا ہے. ایک ہی ملک کے ایک ہی شہر میں کوئی عید منا رہا ہے, کوئی جناب روزے رکھ رہا ہے. ایک ہمارے دوست تھے, وہ کے پی کے میں ہی رہتے ہیں, اپنا ہی واقعہ بتا رہے تھے, ماشاء اللہ پٹھان ہے ہمارے, بڑی اچھی دوستی ہے ان سے. اپنا واقعہ بتا رہے ہیں, کہہ رہے ہیں میں کراچی سے چلا, آخری روزہ تھا یہاں پہ, جب میں چلا کے پی کے میں ایک گاؤں میں پہنچا تو وہاں عید تھی. یعنی یہاں سے ایک دن پہلے نکلے, جب وہاں پہنچے نا تو وہاں کیا تھی, یہاں روزہ تھا اور وہاں کیا تھی, عید. کہہ رہے میں بس سے نیچے اترا, سب کھا رہے ہیں, گلے مل رہے ہیں. میں حیران, میں نے کہا یار یہ کیا مسئلہ ہے. کہہ رہے ہم نے کہا جب عید ہے تو پھر ہماری بھی کیا ہے, آج عید ہے, ہم نے بھی کھا لیا, مدذلہ لا لیا, جو ملا کھا لیا. اب بس میں بیٹھے ہیں, آگے گئے ہیں, روزہ چل رہا ہے. کہہ رہے ہم نے کہا یار وہ جو ہم نے کھایا تھا وہ کیا ہوا, آگے پہنچے تو کیا چل رہا ہے, روزہ چل رہا ہے, پھر آگے گئے ہیں, پھر عید ہو رہی ہے. یہ کنفیوژن. اور اب تو یہاں تک ہو گئی ہے نوبت کہ مسجد میں اعتکاف میں کچھ لوگ بیٹھے ہیں اور کچھ بوریا بستر گول کر کے چلے گئے. تو اس خلفشار سے بچنے کے لیے شریعت نے کیا کہا, اتھارٹی کس کے پاس ہے, گورنمنٹ کے پاس ہے. تو اس لیے اس کو, تبھی ہم دیکھو سعودی عرب کے فیصلے کو ہم چاند کے معاملے میں درست نہیں مانتے, کیونکہ اگلے دن تو نظر آئے نا, لیکن چونکہ گورنمنٹ کا فیصلہ ہے تو پھر اختلاف و انتشار سے بچنے کے لیے ہم کیا کہتے ہیں, بھائی اب گورنمنٹ کا فیصلہ ہے تو ہمیں کیا کرنا پڑے گا. ترکی کا بھی ایک, افغانستان کا سیٹ اپ کیا ہے, افغان گورنمنٹ نے کوئی رویت ہلال کمیٹی بنائی نہیں ہے. افغان گورنمنٹ کہتی ہے, جو ہمیشہ سے چلا آ رہا ہے ان کے یہاں ظاہر شاہ کے دور سے, کہ جس دن سعودیہ کی عید ہوگی ہماری بھی عید, جس دن سعودیہ کا روزہ ہمارا بھی روزہ. تو انہوں نے رویت اور ان چیزوں پہ رکھا ہی نہیں, تو ان کا فیصلہ بھی ہم درست مانتے ہیں, کیونکہ وہ کس کا فیصلہ ہے, گورنمنٹ نے جب ایک قانون بنا دیا تو اب اسی قانون کو ہم کیا کریں گے. لہذا وہ یہ نہیں کہتے کہ ہمیں نظر آیا ہے, نہ نہ نہ, وہ کہتے ہیں نظر آنا نہیں, ہم نے کس کے اس کو فالو کرنا ہے. اگرچہ ہمیں اس پہ تحفظات ہیں, اشکالات ہیں, لیکن چونکہ حکومت کا فیصلہ ہے تو وہ کیا ہے, افغانستان کی حدود میں حکومت کا فیصلہ اپنی حدود میں نافذ ہوتا ہے, اپنی حدود سے باہر نہیں چلتا. تو حقیقت آپ کو بتاؤں کہ 100% شریعت کے مطابق جہاں رویت ہوتی ہے وہ بنگلہ دیش, برما, پاکستان اور ہندوستان ہے, جہاں بالکل اسی سیٹ اپ پہ روزے اور عید کا اعلان ہوتا ہے جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ہوا کرتا تھا, جو بالکل نیچرل طریقہ ہے. اس لیے اس طرز پہ طنز کرنا درست نہیں ہے. جو اختلاف ہو رہا ہے وہ ہماری اپنی کوتاہیوں کی وجہ سے ہو رہا ہے. خیر یہ میرا اصل موضوع نہیں تھا, لیکن چونکہ ایک خلفشار چل رہا ہے, انتشار لوگوں کے ذہنوں میں چل رہا ہے. ایک صاحب ہمارے پاس آئے, وہ کہنے لگے, چند سال پرانی بات ہے, اعلان ہوا تھا کہ کل روزہ نہیں ہے, پرسوں ہے روزہ. میں گلشن اقبال میں رہتا تھا, تو ایک صاحب آئے کہنے لگے ہلال کمیٹی جو ہے نا ایک روزہ کھا گئی, ہلال کمیٹی نے کیا کہ ایک روزہ کھا گئی. تو ہمارے ایک دوست تھے بڑے ہوشیار, انہوں نے کہا پھر آپ رکھ لیں, کل تو ہم تو روزہ نہیں رکھیں گے, آپ کیا کریں, رکھ لیں, کیونکہ ہلال کمیٹی ایک روزہ کھا گئی ہے, تو یہ بھی ہوتا ہے, تو بھائی پھر رکھ لو, صحیح نا, کھا گئی ہے. تو اللہ کے نبی نے یوم شک میں روزہ رکھنے سے منع کیا ہے. اگر آپ کو تردد ہے کہ کل روزہ ہے یا نہیں ہے اور اعلان نہیں ہوا, تو آپ نے احتیاطاً بھی نہیں رکھنا, تاکہ لوگوں کو کنفیوز نہ کریں آپ, بس جب نہیں ہے تو نہیں ہے. خیر یہ تو باتیں تھیں. تو میں جو بیان کر رہا تھا, اس بیان میں میں نے یہ عرض کیا کہ اللہ نے فرمایا کہ رمضان کے روزے رکھو, ایام معدودات, تھوڑے دنوں کی کیا ہے پریشانی, یہ پریشانی ہمیشہ نہیں چلے گی, پورے سال یا 6 مہینے 4 مہینے کی بات نہیں ہے, چند گنے چنے دن.
اور وہ دن بھی اتنی تیزی سے گزرتے ہیں کہ پتا چلتا ہی نہیں، اور گزر گئے. اب اس کے بعد اللہ نے عید کا دن رکھا ہے. پہلی بات تو یہ دیکھیں کہ آج آخری روزہ بھی ہے اور آخری جمعہ بھی ہے. آج اور تیسویں روزے میں ایک فائدہ یہ ہوتا ہے کہ پتہ ہوتا ہے کہ کل کیا ہے، کل عید ہی ہے. انتیسویں میں کنفیوژن ہوتی ہے کہ ہو سکتا ہے آج آخری ہو، ہو سکتا ہے کل آخری. تو شیطان کیا کرتا ہے، کہتا ہے کل توبہ کر لینا کیونکہ ممکن ہے کہ کل بھی روزہ ہو. تو بھائی آج اللہ تعالیٰ سے گڑ گڑا کے اپنے گناہوں کی معافی مانگ کہ اللہ جو ہم سے کوتاہی ہوئی ہمیں معاف کر دے، آئندہ انشاءاللہ ہم زندگی شریعت کے مطابق گزارنے کی کوشش کریں گے جو رمضان کا اصل مقصد ہے. لعلکم تتقون، اللہ فرماتے ہیں کہ روزے رکھو تاکہ تمہارے اندر تقوی پیدا ہو. اگر ہمارے اندر تقوی پیدا نہیں ہوا تو روزے تو ہو گئے مگر مقصد حاصل نہیں ہوا. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ تو اللہ نے پھر اس کے بعد کیا رکھا ہے، عید کا دن رکھا ہے. یہ عید بھی خود اسلام کا ایک بہت بڑا معجزہ ہے. دیکھو جتنے بھی غیر مسلم ہیں ان کے جو تہوار ہوتے ہیں نا خوشی کے، اس میں انہیں عید منانی پڑتی ہے، خوشی منانی پڑتی ہے. خوش ہونے کی کوئی ریزن ان کے پاس موجود نہیں ہوتی، سمجھ رہے ہو؟ مثلاً عیسائی 25 دسمبر کو عید مناتے ہیں اور دلیل یہ دیتے ہیں کہ اس دن حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے تھے. قطع نظر اس سے کہ یہ بات صحیح ہے غلط ہے، ہم مان لیتے ہیں پیدا ہوئے تھے تو وہ تو ہو گئے تھے نا، آج تھوڑی پیدا ہو رہے ہیں. بھائی آپ کے لیے آج کا دن تو خوشی کا دن نہیں ہے نا، کیونکہ آج کوئی نئی چیز تو نہیں مل رہی، وہ تو جو نعمت تھی وہ ہو گئی ختم. آپ یہ کہیں اس نعمت کے اثرات تو باقی ہیں، تو اثرات تو 26 دسمبر کو بھی ہیں، 27 دسمبر کو بھی ہیں، جنوری میں بھی ہیں، اور بولو یار جنوری کے بعد کیا آتا ہے، فروری میں بھی ہیں. تو وہ اثرات جو ہیں نعمت کے وہ تو بہرحال باقی ہیں. تو یہ ایک ایسی خوشی ہے جو خوش ہوتا نہیں ہے، سوچ سوچ کے خوش ہونا باقاعدہ پڑتا ہے کہ آج عیسیٰ علیہ السلام اچھا پیدا ہوئے تھے، سبحان اللہ پیدا ہوئے تھے، بھائی پیدا ہوئے تھے خوشی. یہ نیچرل خوشی نہیں ہے. نیچرل خوشی وہ ہوتی ہے کہ اس وقت آپ کو کوئی نعمت مل رہی ہو. پرانی خوشی کو یاد کر کے انسان خوش ہوتا ہے مگر اس کے لیے کوئی دن متعین نہیں ہے، وہ تو جب بھی یاد تازہ ہوگی خوش ہوگا. آپ کو اللہ نے اولاد دے دی، بڑے عرصے کے بعد آپ کو بیٹا پیدا ہوا 21 جنوری کو. اب آپ جس دن پیدا ہوا ہے 21 جنوری، اس دن تو خوش ہوں گے، 22 کو بھی خوش ہوں گے کہ پیدا ہوا ہوا ابھی تک ہے، مرا نہیں، 23 کو بھی خوش ہوں گے، بچے کو جب بھی دیکھیں گے کیا ہوں گے آپ. لیکن اگلا سال جب 21 جنوری آئے گی اس دن الگ سے کوئی خوشی نہیں ہوگی، کیونکہ کسی نعمت کا تجدد نہیں ہوا، تجدید نہیں ہوئی، کوئی نئی نعمت ملی نہیں ہے، پرانی والی نعمت باقی ہے. تو وہ آج نہیں، وہ تو کل بھی باقی تھی، وہ تو پرسوں بھی باقی تھی نا. اس لیے سالگرہ کی جو خوشی ہے نا، یہ خوشی ہوتی نہیں ہے، ٹروپی ڈرامہ ہے، یہ خام خامے کیک کھانے کا ایک بہانہ ہے کہ چلو جی خوش ہو جاؤ. تو جتنے بھی غیر مسلموں کے تہوار ہیں، ہندوؤں کا دیکھ لو، یہودیوں کا دیکھ لو، آپ ان پہ تحقیق کریں گے، ان کے پاس خوش ہونے کی کوئی چیز ہوتی نہیں ہے. سیلیبریٹ کرتے ہیں، بتکلف خوش ہونے کی کوشش کرتے ہیں کہ بھئی آج یہ ہوا تھا تو چونکہ ہوا تھا لہذا خوشی مناؤ. مسلمان کو جو اللہ نے دو تہوار دیے، ایک تو ایک نہیں دیا بلکہ کتنے دیے ہیں، دو. دوسروں کی ایک عید ہوتی ہے، ہماری کتنی ہے، دو ہیں، اور صرف دو ہی ہیں. بعض لوگ عید الفطر اتنے جوش و خروش سے نہیں مناتے. جو اللہ نے باقاعدہ ہمیں دی ہے، جس پر پوری امت کا اجماع ہے، اس کے علاوہ جتنی عیدیں جو خود سے بنائی ہوئی ہیں ان کو اس سے بھی زیادہ جوش و خروش سے مناتے اور 15-20 دن ایک مہینہ پہلے سے منانا شروع کر دیتے ہیں. یہی فرق ہے سنت میں اور خود ساختہ چیزوں میں، کہ جب آپ خود سے کوئی چیز ایجاد کرو گے تو اس میں آپ سنت سے کیا نکل جاؤ گے، آگے نکل جاؤ گے، سنت کو کراس کر دو گے آپ. تو میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ دیکھو عید الفطر اور عید الاضحیٰ یہ دو خوشیاں ایسی ہیں کہ اگر اللہ ہمیں یہ نہ کہتے نا کہ یہ خوشی کے دن ہے، پھر بھی خوشی ہوتی. کیوں؟
एक महीना खाने पीने की छुट्टी थी, एक महीने से हमने सुबह नाश्ता, भाई वो जो टाइम है ना 3:30 बजे, वो कोई खाने का टाइम नहीं निवाला उतरता मुंह से। अब सुबह शहरी वालों ने दावत की थी, खाया जा रहा था, रात को हमने 12 बजे खाना खाया, फिर बैठे हैं, फिर भी ठोस रहे कि यार नहीं खाया तो सारा दिन कैसे गुजरेगा। पानी जबरदस्ती ठोस रहे होते हैं कि यार भर लो, बाद में पीने को। किसी ने बड़ा अच्छा व्हाट्सएप पे मैसेज भेजा कि भाई जितना मर्जी सहरी में पानी पी लो ना, शाम तक जमा नहीं रहेगा, जितनी जिस्म को जरूरत होगी ये पानी इस्तेमाल होगा, बाकी सब पेशाब बन के निकल जाएगा। तो ये जो ठोस रहे होते हैं ना सहरी में, इस नीयत से कि शाम तक प्यास नहीं लगेगी, ऐसा कुछ नहीं है। वो तो जितना इस्तेमाल उस वक्त होना है हो जाएगा, बाकी सारा क्या होगा, वो तो जाया होगा। तो उसने बड़ा अच्छा काम किया, बड़ी अच्छी बात की उसने। उसने बोला कि भाई ये जो इतना पानी पीते हो ना, तो ये सोच लिया करो, ये पेट है, ये तरबेला डैम नहीं है, ये हमारा पेट है। ये यानी लोगों ने शहरी के वक्त में पेट को तरबेला डैम बनाया हुआ होता है, इसमें इतनी जगह नहीं है कि आप 6 गिलास पी लें। तो जितना मैदा गुंजाइश देगा उतना ही पी सकते, लेकिन फिर भी हम एहतियातन क्या कर रहे होते हैं, यार कोई बात नहीं, पेशाब बन के निकल जाए, तसल्ली तो हो जाएगी कि यार पिया है। तो वो कोई नेचुरल टाइम नहीं है, ना खाने का टाइम है ना पीने का। एक महीने से रातों की नींदें खराब हो रही हैं, सुबह उठते हैं कितनी टेंशन है, और ये अल्लाह के लिए है। सुबह सुबह उठते हैं और फिर क्या करते हैं रोजेदार लोग, खाते हैं बस, खाओ खाओ, बदहजमी भी हो जाती है बाज दफा, गलत टाइम पे खा लिया और खाया भी ज्यादा, और जिसने खाया तो वो थे मुद्दज़िल्लुल आलिया, जो मिला खा लिया, दामत बरकातुहु ला लिया, जो सामने आया खा लिया, तो खूब खा लिया। अब जो असल टाइम था नाश्ते का, जिसके हम आदी हैं, उस टाइम पे ना ऑफिस में आपका काम करने का दिल चाहेगा। जो सुबह सुबह ऑफिस जाते हैं उनकी हालत देखो बेचारों, चाय के आदी हैं कुछ लोग, गुटखे के आदी हैं कुछ, पान के आदी हैं कुछ, निस्वार के आदी हैं कुछ, सिगरेट के आदी हैं, वो तमाम चीजें खत्म। फिर जो शुगर लेवल डाउन होना शुरू होता है जोहर तक, लंच याद आता है, यार इस वक्त हम क्या किया करते थे, कैसा दोपहर का खाना आदमी तसल्ली से खाता है ना, भूख लगती है दोपहर को, बड़ी टाइट भूख लगती है, जिसकी सेहत अच्छी हो ना उसको दोपहर को भूख बहुत सख्त लगती है, कितना भूख लगती है, लेकिन फीके फीके मुंह कुछ भी नहीं खाते। फिर असर में बड़ा दिल ललचाता है ऐसे, फिर ऐसा टाइम खाने का रखा अल्लाह ताला ने मगरिब के वक्त कि वो थोड़ा सा खाओ और फिर नमाज खड़ी हो जाए, फिर लंबी तरावी 20-20 रकतें, और चार नजर नहीं आया तो फिर पूरी 20 ही पढ़नी पड़ेंगी, फिर पूरी तरावियां पढ़नी पड़ेंगी, वो भी सुन्नत मौकदा करार दे दिया उसको। तो इंसान क्या हो जाता है, थक जाता है। तो जैसे ही चांद नजर आया या ऐलान हो गया कि भाई कल क्या है, ईद है, उस अल्लाह ताला क्या करते हैं कि वो सारा मुजाहिदा, अय्याम मादूदात, के चंद दिनों की मेहनत थी वो हमने क्या कर दी, हमने कहा था ना थोड़े दिन है, ज्यादा नहीं है, खत्म बस। और एतकाफ वालों की तो डबल ईद होती है, कभी जिंदगी में बहुत से लोगों ने मस्जिद की शक्ल माजरत के साथ नहीं देखी, बहुत सो की बात कर रहा हूं, यानी आप लोग के अलावा जितने भी हैं, और वो 10 दिन बाउंड होके बैठ जाते हैं, और फिर उनकी क्या होती है, छुट्टी होती है। तो ये सब क्या है, तो ईद के दिन खुश ना भी हो तो खुशी होती है कि खा रहे हैं, और रूहानी खुशी भी होती है कि अल्लाह ताला ने पूरे साल हम इबादत नहीं करते, लेकिन एक महीना अल्लाह ने हमें अपने सामने खड़े होने की तौफीक अता फरमा दी। मस्जिदें भरी होती हैं, बड़े बड़े बेनमाजी जिन्होंने पूरे साल मस्जिद की शक्ल नहीं देखी होती, वो भी जुम्मतुल वदा में नमाज पढ़ने माजरत के साथ, आज रश देखो ना कितना है, इसी वजह से वो भी क्या करते हैं, आ ही जाते हैं कि चलो यार मैं मुसलमान हूं, रमजान भी है और जुम्मा भी है, आ ही जाओ, और आखिरी रोजा है, चलो यार उंगली कटा के शहीदों में नाम लिखवा दो, कुछ तो शर्म करो, घर वाले भी ताने देते, आज तो चला जा, आज तो नहा ले, इस बहाने नहा लेगा। तो कुछ ना कुछ इबादत की बहरहाल हर एक को तौफीक, ऐसा बदबख्त पूरी दुनिया में शायद ही कोई मुसलमान हो कि पूरा रमजान आए और जर्रा बराबर भी उसमें कोई शेड्यूल में तब्दीली ना आए, नहीं तो सहरी और इफ्तारी का सवाब तो हर आदमी लेता है।
چاہے روزہ نہ بھی ہو. ایسا ہے نا کہ افطاری میں تو بہرحال دھرنا مار کے سب بیٹھ جاتے ہیں, تو وہ خود ایک برکت کا وقت ہے. تو ایک مہینہ کی اللہ کی طرف سے کیا ملتی ہے؟ چھٹی. ایک مہینے کے بعد کیا ہوتی ہے؟ چھٹی. فرمایا پورے سال کھاؤ. اور روحانی خوشی, یہ تو جسمانی خوشی ہے کہ کل سے ہمارا ناشتہ ٹائم پہ کیا ہو جائے گا, دوپہر کا لنچ بولو نا بھائی ہو جائے گا. شیطان روزہ رکھتا ہے عید کے دن, اور وہ ڈنر اور وہ گٹکے, اور وہ گٹکے تو نہ کھا جا کر, لیکن جو کھانے والے ہیں وہ کہاں چھوڑیں گے, وہ دنیا چھوڑ دیں گے, گٹکے نہیں چھوڑیں گے وہ. تو وہ ساری چائے نسوار, ہمارے تو جو نسوار کے عادی ہوتے ہیں, ہمارے ایک استاذ ہیں میرے, اللہ تعالیٰ ان کی عمر میں برکت دے, پٹھان ہیں بڑے سخت قسم کے. وہ کہتے ہیں میرے والد صاحب کیا کرتے ہیں, پکوڑے رکھے ہوئے ہیں, سب کچھ رکھا ہوا ہے. وہ کہتے ہیں میرے والد صاحب کو نسوار نہیں ملتی نا رات شام تک, بہت. ابھی ان کے والد صاحب کا بھی انتقال ہو گیا, اللہ تعالیٰ مغفرت کرے. کہہ رہے وہ اتنی ٹینشن میں ہوتے تھے روزے میں, عصر کے بعد کوئی بچہ ان کے قریب نہیں جاتا. اور کہہ رہے والد صاحب کی تین زوجات تھیں, یعنی تین تو ایک اکٹھی رہتی تھی. کہہ رہے وہ ان میں سے بھی کوئی عصر کے بعد ابا کے قریب نہیں جائے گا, کیونکہ کچھ ابا کے مزاج کے خلاف بات ہو گئی تو ابا کے میٹر شارٹ. روزہ بھی ہے نسوار نہیں ملی صبح سے. تو ایسے لوگ جب روزہ افطار کرتے ہیں تو ہم تو کھجور کھا رہے ہوں گے, زمزم وہ کیا کرتے ہیں, اللہم لک صمت وعلی رزقک افطرت. پان والا کیا کرے گا؟ میں نے ایسے لوگ بھی دیکھے, ایک پکوڑا کھایا اور فوراً سگریٹ جلائی. وہ کہتے ہیں یار ہمیں پانی نہیں چاہیے, ہمیں کیا چاہیے. اس لیے یہ تمباکو, کیفین, یہ نیکوٹین اس لیے منع کیا جاتا ہے, یہ کسی کام کا نہیں رہتا آدمی. تو اب اللہ کی طرف سے مکمل ایک مہینہ کے روٹین کے بعد اللہ نے کیا کر دیا؟ چھوڑ دے دی. صحت بھی اچھی ہو گئی. روزہ کیا ہے؟ جسم کی زکات ہے. پورے سال پتہ نہیں کیا ٹرم پٹرم کھا کھا کے, جو میدے میں جتنے کھانچے وانچے فالتو میں بھر گئے تھے, تو روزے میں کیا ہوتا ہے, میدا وہ چیزیں ہضم کرنا شروع کر دیتا ہے. جو کچرا وچرا پڑا تھا نا اسکریپ میں, جتنا مال پڑا ہوا تھا وہ اس نے اسکریپ کو کیا کر لیا, کام میں لگا دیا. روزہ رکھنے سے کینسر کی بیماری دور ہو جاتی ہے, بہت سارے فائدے ہوتے ہیں. آنکھوں نگاہیں تیز ہو جاتی ہیں, جسم نتھر جاتا ہے, میدے کو کم کھانے کی عادت ہو جاتی ہے. سب سے بڑا ہمارے ساتھ مسئلہ یہی ہے کہ کم کھانے کی عادت ہمیں ہے نہیں. کم کھانے کی عادت پڑو کم, اور اس کو یہ احساس ہوتا ہے کہ دیکھو کم کھا کے بھی میں کتنا اچھا چل سکتا ہوں. بعض دفعہ سحری میں صرف دو کھجوریں کھاتا ہے انسان جلدی میں, اور پورا دن نکال لیتا ہے وہ. عام دنوں میں آپ اس کا تصور نہیں کر سکتے. اس سے یہ انسان کو احساس ہوتا ہے کہ میرے لیے اتنا کھانا ضروری نہیں ہے, تھوڑے میں بھی میں بڑے مروں گا نہیں اتنے آرام سے. ہم کیا کرتے ہیں, یار اگر میں نے دو پراٹھے نہیں کھائے تو میں تو مر جاؤں گا دوپہر تک. تو اتنا نہیں چاہیے کھانا ہمیں, دو چار کھجوریں سارا دن چلاتی ہیں, اور رات کا بھی تھوڑا سا کھانا ہمیں صبح تک بڑے آرام سے چلا دیتا ہے, یہ احساس ہوتا ہے. اور روحانی فائدہ کیا؟ الصوم لی وانا اجزی بہ. نبی نے فرمایا, اللہ کہتے ہیں روزہ میرے لیے ہے, اس کا اجر میں خود دوں گا, فرشتوں سے نہیں دلواؤں گا, میرے لیے بھوک پیاس کو برداشت کیا. تو عید کے دن احساس ہوتا ہے کہ انشاءاللہ آج ہمارے اعمال کا ترازو کافی اللہ کی رحمت سے امید کر کے انشاءاللہ بھاری ہو گیا ہوگا, کیونکہ اللہ شکور ہے, قدردان ہے, تھوڑے پر بہت دیتا ہے. تو اللہ نے اسلام کا ایک رکن ہم سے پورا کروا لیا خیر و عافیت کے ساتھ. شیطان کو ہم پہ غالب آنے نہیں دیا, وہ ہم سے ناغے کروا دیتا روزوں کے. تو اللہ نے ہم سے کیا کیا ہے, ایک نعمت ہم سے پوری کروا لی, بہت بڑی. جو اسلام نے پانچ ارکان ہیں نا اسلام کے, پانچ پائے ہیں جن کے بغیر اسلام کی عمارت کھڑی نہیں ہو سکتی. تو اللہ نے اس سال وہ رکن ہم سے کیا کروا دیا, زندہ کروا دیا, پورا کروا دیا, بہت بڑی نعمت ہے. اس لیے اللہ نے فرمایا لے تو کبر اللہ علامہ ہداکم, تاکہ تم جب روزے رکھو تو پھر عید کے دن اللہ کی کبریائی بیان کرو. لعلکم تشکرون, تاکہ تم شکر کر سکو کہ اللہ اللہ اکبر تیری بڑائی ہے کہ تو نے ہمیں اسلام دیا,
اور تو نے ہمیں ایسا دین دیا جس میں ایسی خوبصورت عبادتیں ہیں، اور پھر تو نے ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق بھی تھی۔ یہ خوشی ایسی نہیں ہے جو منانی پڑے، یہ خود بخود محسوس ہو رہی ہوتی ہے، اور یہ ایسی خوشی ہے کہ جب محسوس ہو تو آپ اس کو سیلیبریٹ بھی کریں، بتائیں کہ مجھے محسوس ہو رہی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم عید کا دن باقاعدہ منایا کرتے تھے، اچھا لباس، خوبصورت لباس پہن کے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم عید کی نماز سے پہلے کھجوریں تناول کرتے تھے، حالانکہ اس وقت آپ کا کھانے کا معمول نہیں تھا، لیکن عید کے دن صبح اٹھ کے کھایا کرتے تھے۔ کیوں؟ یہ بتانے کے لیے کہ آج ہمارا روزہ نہیں ہے، جو مجاہدہ تھا آج وہ کیا ہو گیا ہے، ختم۔ لہذا ہم اللہ کی نعمت سے لطف اندوز ہوں گے، آج ہم کیا کریں گے، کھائیں گے، حالانکہ ہمارے نبی کو کھانے پینے میں رغبت، بولو بھائی، نہیں تھی۔ عید کے دن باقاعدہ کیا کر رہے ہیں، اور نماز سے پہلے کھا کے آ رہے ہیں، پہلے کھاؤں گا پھر کیا کروں گا، نماز پڑھنے جاؤں گا۔ بقرعید میں ایسا نہیں کرتے تھے آپ، بقرعید میں دیر سے کھاتے تھے، عید کے دن کیا ہے، صبح اٹھ کے کچھ تناول کرنا ہے کہ آج ہمارا روزہ نہیں ہے، آج محنت اور مشقت کا دن نہیں ہے۔ تو نبی نے تو چند کھجوریں کھائی تھیں، ہم کیا کھا لیتے ہیں، ایک دم سے جو بریکیں، میں تو حیران ہوتا ہوں، صبح بھی چاٹ، پھر وہ اتنے بڑے بڑے شیر کے ڈونگے پی گئے، پھر تھوڑی دیر میں کھانا آ رہا ہے، ابے بھائی ایک کھاؤ، لیکن اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے کہ کبھی زندگی میں کھانے کو ملا ہی نہیں، آپ کو ملتا رہے گا انشاءاللہ، کھائیں ضرور۔ جب انسان بھوکا رہتا ہے نا تو معدہ ایک دم سے پھر کھانا ہضم نہیں کر پاتا، وہ پھر خراب ہو جاتا ہے، تو وہ اس کا بھی تھوڑا سا خیال کرنا چاہیے۔ بہرحال اللہ نے ہمیں یہ خوشی کیا دی جو ہمیں منانی نہیں پڑتی، باقاعدہ خوشی محسوس ہوتی ہے، اور روحانی بھی ہے کہ اللہ نے گناہوں کو معاف کیا، سارے نہیں بھی معاف ہوئے ہوں گے تو کچھ تو ہو گئے ہوں گے نا، خوش قسمت تو وہ ہے جن کو پوری توبہ کی توفیق مل گئی، نہیں تو کچھ تو کم ہوا بھائی، اتنے روزے رکھے ہیں، ٹھیک ہے بدماشیاں بھی ہیں، لیکن یہ بھی تو ہے نا، قیامت میں اگر فرشتے کہیں گے تو نے یہ کیا، تو نے یہ کیا، نالائق، تو اس دن فلم دیکھ رہا تھا، تو اس دن یہ کر رہا تھا، تو ہم کہیں گے اللہ یہ بھی تو ہے، روزہ بھی تو رکھا ہوا تھا رمضان میں، تراوی بھی تو پڑھ رہا تھا، تو کچھ تو کم ہوگا نا، جہاں گناہوں کی سزا ہے وہاں نیکیوں کی جزا بھی تو ہے، کچھ تو تخفیف ہوگی۔ اگر رمضان نہ ہوتا تو صرف گناہ ہی گناہ ہوتے، نیکیاں ہمارے پلڑے میں یا تو ہوتی نہیں یا بہت تھوڑی ہوتی۔ یہ وہ خوشی ہے جو مسلمان کو عید کے دن محسوس ہوتی ہے، اور پھر اللہ نے اس کے منانے کی باقاعدہ اجازت بھی دے دی۔ دوسری خوشی بقرعید ہے، دوسرا تہوار کون سا ہے ہمارا، بول لو بھائی، بقرعید، عید الاضحیٰ۔ عید الفطر میں بھی دو خوشیاں، جسمانی بھی اور روحانی بھی۔ جسمانی کیا، کھاؤ پیو، اتنے عرصے، ویسے تو روز کھاتے ہیں لیکن عادی ہو جاتے ہیں، جب آپ کو چھٹی دے دی جائے نا تو پھر زیادہ مزہ آتا ہے کھانے کا۔ مجھے تو ابھی سے کل کا دوپہر کا وہ جو ہے نا، سوچ سوچ کے پاگل ہو گیا، کیا کھاؤں گا کل دوپہر کو میں کھانے میں، ٹھیک ہے نا، سوچ رہا ہوتا ہے، کیونکہ دوپہر کھانے کے بعد جو لیٹو کمر سیدھی کرنے کے لیے، تھوڑی دیر نیند کرو پھر اٹھو، کیسا فریش ہو جاتا ہے آدمی، کیسا فریش ہو جاتا ہے۔ اس لیے علماء کہتے ہیں عید کے دن بار بار یہ نہ کہو ہائے رمضان، ہائے رمضان، ہائے بھائی، اللہ جب کہہ رہا ہے خوش ہو جاؤ تو بس ٹھیک ہے نا۔ بعض لوگ کہتے ہیں نہیں نہیں مجھے تو رمضان ہی چاہیے، رمضان، بس صوفی بننے کی کوشش کرتے ہیں۔ اعتکاف والوں کو بھی خوشی ہوتی ہے، چھٹی مل گئی، نعیم بھائی سے جان چھوڑ گئی، وہ آپ کے فائدے کے لیے بولتے ہیں اللہ کے بندو۔ تو کیا ہوا، او ہو ہو، شروع سے جا ہی نہیں رہی تھی آواز، چلیں صحیح۔ دوسرا ہمارا تہوار کون سا ہوتا ہے، عید الاضحیٰ۔ اس دن بھی دو خوشیاں ہیں، روحانی بھی، اور ایسا کریں یہ مجھے ایسے پکڑا دیں یار، اس کو ہٹا دیں، یہ صحیح ہے۔ عید الاضحیٰ کے دن بھی روحانی خوشی بھی ہوتی ہے اور جسمانی۔ جسمانی کیا، دھڑا دھڑ گوشت پیلو تسلی کے ساتھ، کیا خیال ہے، اتنا گوشت پورے سال کھانے کو نہیں ملتا، اتنا گوشت، بکرے کا بھی ہے، گائے کا بھی ہے، دمبے کا بھی ہے،
ठीक है, और ऊंट का भी है, और फिर चांपे भी हैं, पाए भी हैं, यानी ऐसा नहीं होता कि पाए आपको ना मिले भाई, बहुत हैं पाए, पाए पाए, सीरियां भी हैं, और कटाकट चाओ वो नहीं, वो मकरू है हमारे यहाँ, कटाकट जो गुर्दे फेफड़े का होता है, कलेजी भी है, इतना वाफर मकदार में गोश, कुलू मिन्हा, अल्लाह फरमाते हैं रज के खाओ, व अतइमुल बाइस अल फकीर, और गरीबों को भी रज के खिलाओ। तो गोश्त दबा के तसल्ली के साथ इतना ताजा और इतना लजीज, कुर्बानी के गोश्त की लज्जत ही अलग है, इतना गोश्त पूरे साल, और गोश्त सैयदुत तआम है, तमाम खानों का क्या है, बादशाह है। यही वजह है कि हर दावत में क्या होता है, गोश्त होता है। अगर आपने वलीमे की दावत की और आपने बेहतरीन किस्म के दाल चावल खिला दिए किसी को, वो मानेगा, बोलेगा भाई गोश्त कहाँ है, बारबेक्यू में गोश्त होता है, हर बड़े होटल में क्या है, मुसलमान गोश्त खोर है, हिंदू गोश्त नहीं खाते, सुने आप खाने लगे हैं वल्लाह आलम, लेकिन मुसलमान हमेशा से क्या है, गोश्त खोर है, क्योंकि गोश्त खुराक है भाई, लज्जत भी है और प्रोटीन भी है। तो ये हमें ताज़ा वाफर मकदार में खाने को मिलता है हर किस्म का। और रूहानी फायदा, एक फायदा क्या कि हम खिलाते भी बहुत हैं, आम दिनों में इतना खिला नहीं सकते, जेब बसा औकात इजाजत नहीं देती, इतना खिलाते हैं, एक तिहाई सदका कर दिया, रिश्तेदारों को बांट दिया, दावतें कर ली, तो अल्लाह को खिलाने वाला भी क्या है, पसंद है। और यहां जो एक मादी फायदा ये भी रह गया कि आम दिनों में जब आप खाएंगे तो खाने पे सवाब नहीं मिलता, सवाब रोजे पे मिलता है, लेकिन बकरीद का गोश्त खाना क्या है, सवाब है। इसी वजह से बकरीद में रोजा रखना हराम है, क्योंकि अल्लाह तुम्हारी दावत कर रहा है और तुम अल्लाह की दावत को ठुकरा रहे हो। तो इससे ज्यादा नफीस खाना, इज्जत वाला खाना हो सकता है कि अल्लाह उस जानवर को किसकी तरफ मंसूब कर रहे हैं, मेरा है ये और मैं तुम्हें खिला रहा हूं, खिलाता तो पूरे साल अल्लाह है, लेकिन इसकी नस्बत अल्लाह ने किसकी तरफ की, अपनी तरफ, कि मेरा जानवर है, मेरे नाम पे कुर्बान किया तो मुझे दे दिया, मुझे गिफ्ट कर दिया है, अब मैं तुम्हें इजाजत देता हूं कि मेरी इस चीज में से तुम भी खाओ, आप कहे मेरा रोजा है, गजब आएगा अल्लाह ताला को। तो वो खाना भी मामूली खाना नहीं है, वो कौन खिला रहा है, अल्लाह की तरफ निस्बत है, अल्लाह की जियाफत, अल्लाह ने मेजबानी की है मुसलमानों की, तो उसका क्या मजा है भाई, उसको तो फिर कबाब बना बना के ठोसो। और दूसरा रूहानी फायदा, ये तो जिस्मानी फायदे हो गए, दूसरा रूहानी फायदा क्या, सदकात और खैरात। और एक बहुत सबसे बड़ा फायदा क्या कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम की याद हमने ताजा कर दी, उनको उनकी सुन्नत को जिंदा करने के लिए हमने जानवर क्या किया है, कुर्बान किया, लिहाजा हर एक बाल पर अल्लाह हमें नेकी दे रहा है। तो रूहानी तौर पर जो आमाल का तराजू था वो काफी वजनी हो जाता है। नबी ने फरमाया कि अल्लाह को बकरीद के दिन जानवर का खून बहाने से ज्यादा कोई अमल महबूब नहीं है, और ये दीवानगी है कि माल को जाया कर दो अल्लाह के लिए। तो रूहानी सुकून में मिलता है कि अल्लाह के लिए हमने क्या किया, अपने माल को कुर्बान किया, और जिस्मानी भी कि दोपहर क्या मिलेगा खाने को, कलेजी तो 10 बजे ही आ जाती है और फिर वो चलता रहता है सेटअप। तो ये दो खुशियां हमें मनानी नहीं पड़ती खुद ब खुद, तभी मुसलमान ईद और बकरीद के दिन ना शराब पीते हैं ना नाचते गाते हैं, क्योंकि उनको खुशी मनानी नहीं है, खुशी खुद ब खुद हो रही है। गैर मुस्लिमों को खुशी होती नहीं है, तो खुश रहने के लिए उनको शराब का सहारा, बोलो भाई, लेना पड़ता है, मौसीकी का सहारा लेना पड़ता है, नाच गाने करने पड़ते हैं। जितनी रूहानियत मुसलमानों के त्यौहार में है, इतनी रूहानियत किसी मजहब में नहीं है, किसी त्यौहार में नहीं है। जो भी त्यौहार खुशी का आएगा, लोग ट्रैक से क्या करते हैं, हट जाते हैं, क्योंकि उनके पास कुछ है नहीं, हमें अल्लाह उसके रसूल ने खुद बता दिया, हमें हटने की जरूरत नहीं, इसलिए कि ईद के दिन खाने की इजाजत मिल जाना यही बहुत है, भाई खाएंगे आज बस ये काफी है, हमें इसी से बहुत खुशी हो गई, रोटी खाएंगे पराठा खाएंगे सुबह उठ के, बहुत दिनों से नहीं खाया, तो यही खुशी बहुत है। तो इसलिए मेरे भाई कुरान मजीद में अल्लाह ताला का इरशाद है, फितरत अल्लाहिल्लती फतरन्नास अलैहा, इस्लाम वो दीन फितरत है जिसपे अल्लाह ने लोगों को पैदा किया,
یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا بنایا ہوا دین نہیں ہے، کوئی انسان اس قابل نہیں ہوتا کہ وہ اتنی سی عمر میں بغیر کسی یونیورسٹی میں پڑھے ایک ایسا دین دنیا کو دے کے چلا جائے جس کے مقابلے میں کھڑے ہونے کے لیے کوئی تیار نہ ہو۔ تو اسلام کا رمضان بھی اسلام کے برحق ہونے کی دلیل، رات کی تراوی بھی اسلام کے برحق ہونے کی دلیل، اور مسلمانوں کے تہوار بھی اسلام کے برحق ہونے کی دلیل، اور اس میں عید الفطر بھی ہے اور صدقہ فطر بھی ہے تاکہ آپ کے ساتھ غریب لوگ بھی عید کی خوشیوں میں شریک ہو جائیں، صدقہ فطر ہے۔ اور صدقہ فطر کا فلسفہ بڑا ٹیکنیکل ہے، بس یہ آخری بات کر کے بیان ختم کرتا ہوں۔ دیکھو صدقہ فطر کیا ہے کہ آپ جتنے بچے پال رہے ہیں سب کی سر کا کیا نکالیں گے؟ صدقہ۔ جتنے بچے زیادہ ہوں گے صدقہ اتنا ہی زیادہ۔ اور یہ صدقہ فطر جرمانہ نہیں ہے، شکرانہ ہے، کیونکہ عید میں جرمانے بولو یار، بڑی ٹیکنیکل بات کر رہا ہوں، ٹیکنیکل، یہ کتابوں میں شاید آپ کو نہ ملیں۔ صدقہ فطر شکرانے کا صدقہ ہے، جرمانے کا ٹیکس نہیں ہے کہ اتنے کیوں ہیں یہ شکر ہے کہ ماشاءاللہ اتنے ہیں، تو تمہیں اللہ نے تمہارے ذریعے سے اتنے لوگوں کو کھلا رہا ہے، لہذا سب کی طرف سے شکر کے صدقہ نکالو کہ اللہ تو نے میرا ہاتھ اوپر رکھا اور مجھے اتنا کچھ دیا کہ میں اتنے لوگوں کی، اتنے بچوں کو کھلا رہا ہوں۔ اللہ نے کہا یہ اتنی بڑی نعمت ہے، کیونکہ کھلانا اللہ کا کام ہے، یہ اللہ کی صفت، تو یہ تجھے اللہ نے توفیق دی کہ تو کھلا رہا ہے، لہذا اس کا شکر میں مزید پیسے تجھے جمع کرانے پڑیں گے۔ تو اس سے فیملی پلاننگ والوں کے نظریات پہ بولو بھائی، وہ کہتے ہیں دو بچے نعمت ہیں، دو بچے نعمت ہوتے تو دس بچوں پہ شکرانہ کم ہوتا، دو پہ زیادہ ہوتا، کہ اتنی بڑی نعمت صرف دو ہیں۔ اللہ نے کہا جتنے بچے ہیں ہر ایک کا شکرانہ الگ سے، کہ اللہ یہ بھی ہے، یہ بھی تو نے مجھے نعمت دی، لہذا اس کا بھی سوا دو کلو گندم یا پونے دو، دونوں قول ہیں علماء کے، اے اللہ یہ بھی تو نے مجھے دیا اور میں اس کو کھلا بھی رہا ہوں، تو اس کی طرف سے بھی کیا ہے شکر کہ تو نے مجھے کھلانے کی توفیق دی، اور ہر سال یہ دوبارہ شکر ادا کرنا پڑے گا کہ اب تک ہیں، سمجھ رہے ہو؟ تو صدقہ فطر میں ہمیں یہ تصور بھی ملتا ہے کہ بڑا خاندان ہوگا تو صدقہ فطر زیادہ ہوگا، کیونکہ اللہ کی نظر میں بڑا خاندان یہ بہت بڑی نعمت۔ تو امید ہے آپ لوگوں نے ادا کر دیا ہوگا، نہیں کیا تو کر دیجیے گا، بہت ثواب ملے گا انشاءاللہ۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحانک اللہ وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ کل 7:15 بجے عید کی نماز ہوگی انشاءاللہ۔ صدقہ فطر جو ہے بہتر ہے عید سے پہلے دیں، لیکن عید کی نماز کے بعد بھی جائز ہے، وہ قضا نہیں ہوتا لیکن ثواب کم ہو جاتا ہے، سمجھ لیں۔ وما علینا الا البلاغ۔